بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي لم حشرتني أعمى؟ قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. اللہ رب العالمین کی توفیق سے ہم یہاں سارے جو جمع ہوئے ہیں وہ یہ سمجھیے کہ ہم اپنی خود احتسابی کے لیے جمع ہوئے، ہم خود اپنا جائزہ لینے کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ بیت رہا ہے، جو ہو رہا ہے، ایک فرد سے لے کر، ایک فیملی سے لے کر، ایک بستی محلے سے لے کر، پورے ملک کے ساتھ جو ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے. اور یہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین ظالم نہیں، اللہ رب العالمین اکرم الاکرمین اور ارحم الراحمین. تو پھر یہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ وہ گناہ کر رہے ہیں جن کا عذاب آخرت سے پہلے دنیا میں اللہ رب العالمین نے کرنے والوں کے لیے مقدر کر رکھا ہے. انہی گناہوں میں سے جو ہم انشاءاللہ مختلف مقررین سے سنیں گے، آئیے پہلا گناہ اور بہت بڑا گناہ، اس کا تعلق اس قرآن کریم سے ہے. یہ قرآن بظاہر ایک خاموش کتاب ہے، لیکن حقیقت میں یہ دنیا و آخرت کے لیے ایک انقلاب ہے. یہ بظاہر خاموش کتاب ہے لیکن دنیا و آخرت کی کامیابی اللہ نے اس میں رکھی ہے. اور یہ بات ہم کہتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، لیکن اس پر عمل اور جو اس کے حقوق ہیں اس کو شاید کوئی ادا کرتا ہے. اللہ جل شانہ سورۃ طٰہٰ میں 16 پارہ ہے، فرماتے ہیں ومن اعرض عن ذکری، اور جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا، منہ موڑا، فإن له معیشة ضنکا، یقیناً اس کے لیے کیا ہے؟ اس ہی کے لیے بڑی تنگ گزران ہے. اور گزران کیا؟ یعنی زندگی گزارنے مشکل ہو جاتی ہے، کسی طرح بھی چین نہیں ہے، کسی پل آرام نہیں ہے، کسی لمحہ سکون نہیں ہے، اور دنیا کے کسی کام میں جائیں پریشان ہو کے واپس آتے ہیں. گھروں سے شروع ہو جائیں، یوٹیلیٹی بلز کو دیکھ لو، پیٹرول کو دیکھ لو، بچوں کی اسکول کی فیسیں دیکھ لو، رشتہ داریاں دیکھ لو، مہمان نوازی کرتے ہوئے دیکھ لو، کاروبار دیکھ لو، جابز دیکھ لو، بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز جن کو گورنمنٹ آف پاکستان رن کر رہی ہے، تنخواہیں دینے کے لیے ان کے پاس بھی پیسے، کبھی 2 دن لیٹ، کبھی 3 دن لیٹ، کبھی کچھ ہو رہا ہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے. گزران تنگ ہو گئی. وجہ کیا ہے؟ فرمایا جس نے اس سے اعراض کیا. الذکر سے مراد کیا ہے؟ قرآن کریم ہے. اور پھر
مفسرین نے سلسلہ میں بڑی پیاری باتیں کی ہیں. امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی جن کی تفسیر دنیا میں سب سے زیادہ مقبول معروف اور پڑھے جانے والی تفسیر ہے، اس میں بیان کرتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اس دنیا میں تنگی ہے، اور اس کے بعد کہتے ہیں فلا طمأنینت لہ، ایسے بندے کے لیے زندگی میں چین کوئی نہیں ہوتا، چین ہوتا ہی نہیں. اور شاید امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی انہوں نے 7ویں صدی ہجری میں فوت ہوئے، ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے انہوں نے آج پاکستان کے حالات کو دیکھا اور پھر اس آیت متعلق اس آیت کی شرح کی. وہ کہتے ہیں اس کے لیے نہ اطمینان ہے اور نہ ہی شرح صدر ہے، سینہ ہی بند رہتا ہے ہر وقت. فرمایا اس گمراہی کی وجہ سے اس کے سینے میں تنگی اور گھٹن ہے، جب تک دل ہدایت و یقین کو نہیں پاتا ہے. اب توجہ کیجئے، وہ کہتے ہیں جب تک دل ہدایت اور یقین کو نہیں پاتا ہے وہ ظاہری آسائش، من چاہے لباس، خوراک اور رہائش، یہ ساری چیزیں الحمدللہ جو ہاں اکثریت بیٹھی انہیں میسر ہیں. فرمایا اس سب کے باوجود کیا ہے؟ ان کی زندگی قلق، حیرانگی اور شک میں گزرتی. تینوں چیزیں دیکھ لیجیے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، قلق اندر، حیرانگی سمجھ نہیں آتی ہے، شک کسی چیز پہ یقین ہے ہی نہیں. فرمایا ساری زندگی ان کی ایسے ہی گزر جاتی ہے. اور یہ صورتحال اس کا تعلق کس سے ہے؟ معیشت سے. اور میں اور آپ صبح سے شام تک کس کے لیے دوڑ لگاتے ہیں؟ معیشت ہے، اور تو کوئی کسی کے لیے دوڑ لگاتے ہیں. اور معیشت کی حیثیت یہ ہے جو بچہ 2.5-3 سال کا ہوتا ہے، 2.5-3 سال کا، پہلے 6 سال میں، اب 2.5-3 سال میں بچے کو پکڑ کے کہاں ڈال کے آتے ہیں؟ بڑا ہو گیا ہے، اس کو ڈالو فوراً، کہاں؟ اسکول میں ڈال کے آؤ، کے جی میں، پریپ میں، اس سے پہلے 10 جماعتیں بنی ہیں وہاں ڈال کے، پہلے 10 جماعتیں 10 سال میں، اب 10 جماعتیں 15 سال. اور بچے کو صبح صبح اٹھا کے 2.5-3 سال کے بچے کو کس لیے بھیجتے ہیں؟ پڑھائی کا شوق نہیں ہے، اس کو اسکالر نہیں بنانا، فکر یہ ہے کہ تاکہ اس کی معیشت اچھی ہو جائے. یہی ہے نا، ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، فلاں بنے، لیکن شروع ابھی کراؤ 2.5 سال کا، تاکہ فٹافٹ بنے، اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، یہ تو دنیا کی بات ہے. فرمایا قیامت کے دن کیا کریں گے؟ قیامت کے دن بھی اس کو جب اٹھائیں گے تو ہم اندھا کر کے اٹھائیں گے، نابینا ہوگا. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى، اٹھے گا کہے گا اللہ اتنی بڑی بڑی میری آنکھیں تھیں، 6/6 مائی ویژن، ادھر کیا ہوا ہے؟ تو جواب کیا ملے گا؟ جواب ملے گا قال كذلك اتتك آیاتنا، جس طرح آج تو اندھا ہے اسی طرح قرآن کریم ہمارا تیرے پاس آیا، نظر تو تھی لیکن تو اندھا تھا، تو اس آیات کو نہ پڑھ سکا، نہ دیکھ سکا، نہ سمجھ سکا، اور تو نے انہیں دنیا میں بھلایا، آج ہم نے آخرت میں تجھے بھلا دیا ہے. اور قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کی شفاعت کی امید ہم سب کو ہے انشاءاللہ تعالی، ہر مسلمان کو، ہر ایک کو ہے، مرد عورت کو، جو قرآن اس سے بے وفائی کرے گا، کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عدالت میں اس کی شکایت کریں گے، کہیں گے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے اللہ میری امت، میری قوم سے سوال کر، انہوں نے دنیا میں قرآن کو چھوڑا ہوا بنا رکھا تھا. یہ باریک ترجمہ ہے، یہ نہیں ہے چھوڑا تھا،
ترجمہ یہ ہے چھوڑا ہوا بنا رکھا تھا، یعنی توجہ ہی ساری عمر ایسے گزار دی. تو پہلی بات، پہلی غلطی، پہلا گناہ جو اس دنیا میں اللہ کے عذاب کا سبب بنتا ہے وہ کیا ہے؟ قرآن کریم سے منہ موڑنا. اور اس سے مراد یہ ہے تلاوت نہ کرنا، غور و فکر نہ کرنا، عمل نہ کرنا، دعوت نہ دینا، اولاد کو اس کی تعلیم و تربیت کی فکر نہ کرنا، یہ سارا کچھ اس میں داخل ہے. دوسرا اور تیسرا گناہ جو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے اور جس کو ایک روٹین سمجھا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے ظلم کرنا اور قطع رحمی کرنا. ظلم کرنا اور رشتہ داروں کے حق کو مارنا، کاروبار میں، لین دین میں، رشتہ داریوں میں ظلم ہے کہ نہیں ہے؟ کامیاب کاروباری وہی ہے جو اپنے سے نیچے والے کا حق دبا لے، اسے آواز بلند نہ کرنے. اور لطف کی بات اور بڑی باریک بات ہے، کاروبار میں کامیاب وہ ہے جو بزنس دوسروں کے پیسے سے کرے، اپنا پیسہ سنبھال کے رکھے. یہی سمجھتے ہیں نا کاروبار، جی اپنا سائڈ پہ لگایا ہے اور دوسروں کے پیسوں سے کام کر رہے. وہ جب بھی مانگتے ہیں رونا پیٹنا ڈال دیتا کہ کام ہے ہی نہیں، وہ روتے ہیں اور یہ ہوشیار بن کے کام کر رہا ہے. یہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ رشتہ دار ہیں ان کا حق دینا ہے، جو تگڑے ہیں ان کا حق دے دیا، جو کمزور ہیں انہیں دبا دیا. آئیے سنیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اس سلسلہ میں امت کو خاص طور پہ خبردار فرمایا ہے. امام بخاری اپنی کتاب الادب المفرد میں، اس کے بعد امام ابو داؤد اپنی کتاب سنن ابی داؤد میں، اس کے بعد امام ترمذی اپنی کتاب سنن ترمذی میں، اور احادیث کی دوسری کتابوں میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا ما من ذنب اجدر ان يعجل اللہ لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ارشاد فرمایا کوئی گناہ ایسا نہیں کہ اللہ تعالی اس کے کرنے والے کو آخرت میں محفوظ کردہ سزا کے ساتھ ساتھ، توجہ کیجیے، آخرت میں محفوظ کردہ سزا کے ساتھ ساتھ دنیا میں اتنی جلدی سزا دیں کہ جتنی جلدی سرکشی یعنی ظلم کرنے والے اور رشتہ داری کو توڑنے والے کو اللہ سزا دیتے ہیں. ظلم کرنے والے اور رشتہ داریوں کو توڑنے والے، اللہ رب العالمین نے ان میں سے بعض کو ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ کے لیے نشان عبرت بنایا ہے. فرعون اور آل فرعون کیسا ظلم کرتے تھے؟ بڑائی، گمنڈ، تکبر، بچوں کو ذبح کرنا، عورتوں کو لونڈیاں بنا لینا. تو اللہ جل شانہ نے کیا فرمایا، کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام کریم ونعمت كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. قرآن کریم عجیب انداز میں ان کا انجام بیان کر رہا ہے، اور ہم خاص کر ہم دنیا دار لوگ سننے سے یہ بات تعلق رکھتی ہے، جو جو چیزیں ہمیں پیاری ہیں اللہ نے وہی چیزیں ان سے چھینی ہیں. فرمایا تم سے پہلے کتنے باغات اور کتنے چشمے وہ لوگ چھوڑ گئے، وزروع ومقام کریم، کھیتیاں تھیں اور ان کے پاس بڑی بڑی قیمتی جگہیں تھیں، قیمتی مکان تھے، قیمتی مربے تھے، قیمتی زمینیں تھیں، قیمتی پہاڑ تھے. وزروع ومقام کریم، کسی پر بس نہیں، ونعمت
کانو فیہا فاکہین، اس کے علاوہ اتنی نعمتیں تھیں اور ان نعمتوں میں انہیں کھیل کود کے سوا، خوشی کے سوا کوئی اور بات سوجتی نہیں تھی۔ فاکہین کا معنی کیا ہے؟ خوش طبعی، خوش دلی، ہر وقت خوش، عیش و عشرت میں ڈوبے ہوئے، زمینیں، کھیت، نعمتیں، چشمے، خوبصورتی، سرسبزی اور شادابی۔ کذالک واورثناها قوما آخرین، فرمایا یہ چیزیں باقی رہیں لیکن وہ لوگ چلے گئے۔ کیسے؟ ان کو ہم لے گئے اور جو باقی بچ گیا وہ ہم نے دوسروں کو دے دیا، جاؤ۔ اور فرمایا جب اتنا سخت عذاب آیا، فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین، جب ان کے ساتھ یہ حشر ہوا تو ان پر رونے والا کوئی نہیں تھا، ان کا افسوس کرنے والا، فرمایا نہ آسمان رویا نہ زمین روئی، وما کانوا منظرین، اور نہ ہی انہیں پھر ہم نے مہلت دی۔ کرتے کیا تھے؟ ظلم کرنے والے تھے، اور اسی طرح قطع رحمی کرنے والے تھے۔ اسی مجلس کا جو آخری گناہ وہ یہ ہے کہ سود کو کھانا، سود کو لینا اور سود کے ساتھ تجارت کرنا، اور سود کو اس دنیا میں کامیابی کی کنجی سمجھنا۔ اور آج یہ قوم سود میں جس طرح گرفتار ہے، جس کو کہتے ہیں نا ایک ایک بال جھکڑا ہوا ہے، ایک ایک بال، اور نادانی ایسی ہے کہ جب قرضہ ملے، سود پہ ملے، تو ساری قوم بغلیں بجاتی ہے۔ اللہ جل شانہ کیا فرماتے ہیں؟ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹا دیتا ہے۔ تو جب یہاں یہ بات یاد رکھیے، جب سود مٹے گا تو سود لینے والے وہ باقی بچ جائیں گے، جب سود مٹے گا تو لینے والے، کھانے والے، پہننے والے، ان کو اللہ نکال دے گا، وہ بھی ساتھ ہی مٹ جائیں گے۔ وَيُرْبِ الصدقات، سود کو اللہ مٹاتے ہیں اور صدقات ان کی اللہ پرورش کر کے خود انہیں بڑا کرتے ہیں۔ اور یوربی، اربا یوربی، اس کا معنی یہ ہے زیادہ کرنا، اور ساتھ معنی یہ ہے توجہ کیجیے پرورش کرنا، صرف بڑھانا نہیں۔ پرورش میں کیا ہے؟ آدمی کسی چیز کو بڑے پیار سے دیکھتا ہے، بچے کو بندہ کیا کرتا ہے؟ اسے بڑھاتا نہیں، اس کی پرورش کرتا ہے۔ تو اللہ کیا کہتے ہیں؟ وَيُرْبِ الصدقات، ہم صرف صدقات جو ہیں انہیں بڑھاتے نہیں، ان کی پیار سے خود پرورش کرتے ہیں۔ اور سود، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا ایک حدیث مبارک میں کہ لوگو، جب کسی قوم میں سود اور بدکاری عام ہو جائے، اور دونوں چیزیں عام ہیں، کوئی زبان سے کہے نہ کہے، تو فرمایا فقد احلوا بانفسهم عذاب اللہ، وہ قوم خود اپنے آپ پر اللہ کے عذاب کو حلال کر دیتی ہے، یعنی عذاب جلدی آئے، فٹافٹ آئے، اب دیر نہ، اور وہ عذاب آ رہے ہیں اور آنے والا وقت بھی کوئی اچھا نظر نہیں آتا ہے۔ ہم بار بار دل کو سکون دیتے ہیں، پاک سر زمین پاکستان 27ویں کی رات کو بنا ہے، اللہ کے بندو 27ویں کی رات کو پیدا ہونے والے لوگ فوت ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، کہ ساری عمر زندہ رہتے ہیں؟ 27ویں رمضان کو جو پیدا ہو اس دنیا سے جاتا ہے کہ نہیں جاتا ہے؟ تو پاکستان 27ویں کو پیدا ہوا، اللہ اس کو باقی رکھے۔ لیکن جو کرتود ہمارے ہیں، جس طرح لوگ فوت ہوتے ہیں، یہ بھی جا سکتا ہے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، لیکن جو کام ہیں وہ اللہ کے عذاب کو خود دعوت دینے والے ہیں۔ جو جہاں جہاں ہے، جتنی آواز ہے، جتنی استطاعت ہے، جتنی طاقت ہے، اس پیغام کو عام کرے، عام کرے، اور یہ نہ سمجھا جائے کہ بڑا سود لینا گناہ ہے۔ سود کے چار آنے لینا وہ بھی اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ آدمی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں یہ اور اس جیسے تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو غلطیاں ہو چکی انہیں معاف فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے. اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.